अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ये फ़िज़िकल ज्योग्राफी थर्ड ईयर की क्लास है। आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें कि अगर आपको किसी किस्म का कोई सवाल हो या कोई मसला पेश आ रहा हो तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में या व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। तो चलें आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है आबो हवा के चंद अहम ग्रुप, सम इम्पोर्टेंट क्लाइमेटिक ग्रुप्स। आज के इस सबक में हम मुख्तलिफ आबो हवा के ग्रुपों की बड़ी बड़ी खसूसियात बयान करेंगे और आबो हवा के इन खित्तों की सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए वहाँ के तबी माहौल का जायज़ा लेंगे। नीज़ आबो हवा के मुख्तलिफ अनासर जैसे दर्जे हरारत, बारिश वगैरह का तफसीली जायज़ा लेंगे। तो चलें आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। जैसा कि पिछले लेक्चर में हम पढ़ चुके हैं कि आबो हवा की तकसीम की बुनियादों की अहम बुनियादें क्या होती हैं। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि आबो हवा के चंद अहम ग्रुप कौन कौन से हैं। इनमें दो हारी, एक खुश्क, एक गर्म मतदिल और एक सर्द मतदिल ग्रुप शामिल हैं जो कि आपके सिलेबस में शामिल किए गए हैं। तो चलें अब एक एक करके इनको तफसील से देख लेते हैं। नंबर 1, हारी बारिश के जंगलात की आबो हवा, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट क्लाइमेट। हारी बारिश के जंगलात की आबो हवा हमें खत्ते उस्तवा के दोनों तरफ तकरीबन 5 दर्जे अर्द बल के दरमियान नज़र आती है। मौसम सारा साल गर्म और मरतूब रहता है। लंबे, घने और सदाबहार जंगलात ने ज़मीन के बेशतर हिस्से को घेरा होता है। इस खित्ते की अहम खसूसियात कुछ इस तरह से हैं। यहाँ औसत सालाना दर्जे हरारत 27 डिग्री से ज़्यादा रहता है और दर्जे हरारत की सालाना तफावत बहुत कम है। औसत हवा का दबाव 109 मिली बार से 1012 मिली बार के दरमियान रहता है, जो सतह समंदर पर हवा के दबाव मियारी दबाव से थोड़ा सा कम है। हवा का अमूमी रुख मशरक़ और मगरब की तरफ होता है, जो तिजारती हवाओं के सबब है। ज़रा बुलंदी पर यह रुख ठीक शर्कन गरबन हो जाता है, मगर सतह ज़मीन के करीब हवाओं का रुख थोड़ा सा खत्ते उस्तवा की तरफ झुका होता है। तिजारती हवाएं और वस्ती ज़्यादा दबाव के हलकों से उस्तवाई कम दबाव के हलके की तरफ चलती हैं। खत्ते उस्तवा पर अंदर की तरफ जम हो जाती हैं। हल्की और पुरसुकून हवाओं का ये हल्का पाया जाता है जिसे डोलड्रम कहते हैं। क्योंकि हवाएं यहाँ खत्ते उस्तवा की तरफ जम होती हैं, इसलिए इसे इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन भी कहते हैं। कुराए अर्ज़ पर बारिश की तकसीम का नक्शा वाज़े करता है कि इस खित्ते में बारिश काफ़ी मिक़दार होती है। औसत सालाना बारिश की मिक़दार 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा है। बारिश ज़्यादातर ऐसाली किस्म की होती है जो ज़्यादा बूछारदार और कम वक्त के लिए होती है। मानसूनी बारिश के जंगलात की आबो हवा, मानसून रेन फॉरेस्ट क्लाइमेट। मानसूनी बारिश के जंगलात की आबो हवा ज़्यादातर बर्र-ए-आज़मों के मशरक़ी किनारों पर मंतक़ा हारा से 5 से 30 दर्जे शुमाली और जनूबी अर्ज़ के दरमियान फैली हुई नज़र आती है। मगरब की तरफ से आम तौर पर इस आबो हवा के खित्ते में बुलंद पहाड़ी सिलसिले इसकी हदबंदी करते हुए नज़र आते हैं। मौसम गर्मा के शुरू में खुश्क मौसम और इसकी आबो हवा की अहम सिफत है, मगर ये बारिश की कमी मौसम गर्मा के ख़ास कर जून और जुलाई के माह में होने वाली बारिशों से बड़ी हद तक पूरी हो जाती है। इसके बाद इनमें बारिशों की शिद्दत में कमी वाक़ई होना शुरू हो जाती है और तकरीबन सितंबर के शुरू तक इनका सिलसिला तकरीबन ख़त्म हो जाता है। अगरचे हारी जंगलात की आबो हवा ज़्यादातर खत्ते उस्तवा के दोनों जानिब 5 दर्जों के दरमियान फैली हुई नज़र आती है, मगर बाज़ जगहों पर ऐसे हालात पाए जाते हैं कि इस आबो हवा की मुशाबहत 10 दर्जे अर्ज़ बल तक नज़र आती है। मालाबार के साहिल, म्यांमार का जनूबी हिस्सा, थाईलैंड और श्रीलंका इसकी उम्दा मिसालें हैं। कोपन की आबो हवा की तकसीम के तहत मानसूनी
علاقوں کو حاری بارش کے جنگلات کی آب و ہوا میں شامل کیا جاتا ہے، لیکن اس کے لیے خشک ترین مہینوں میں اوسط بارش کی مقدار 6 سینٹی میٹر سے کم ہونا ضروری ہے۔ سٹیپ کے گھاس کے میدانوں کی آب و ہوا۔ سٹیپس گراس لینڈ پلینز کلائمیٹ۔ سٹیپ قسم کی آب و ہوا کے بڑے گروپ خشک آب و ہوا کا ذیلی حصہ ہے، جو صحرائی قسم کی آب و ہوا کے کناروں پر ملتی ہے۔ سٹیپ کے اہم علاقے زیادہ تر براعظم کے اندرونی حصوں میں 30 ڈگری سے 45 ڈگری عرض بلد کے درمیان پائے جاتے ہیں۔ سٹیپ قسم کی آب و ہوا کے علاقے زیادہ تر حاری ریگستانوں کے کناروں پر ملتے ہیں، جو نیم خشک قسم کی آب و ہوا ہے، جس میں بارش کی اوسط سالانہ مقدار 25 سے 60 سینٹی میٹر کے درمیان رہتی ہے۔ نباتات زیادہ تر لمبے اور چھوٹے گھاس پر مشتمل ہوتے ہیں، اسے سٹیپ کہتے ہیں۔ شمالی امریکہ میں اس سے پریری، جنوبی امریکہ میں پمپاز اور افریقہ میں ویلٹ کہتے ہیں۔ ایسی نباتات وسطی ایشیا اور شمال مغربی آسٹریلیا میں بھی ملتی ہے۔ گرم صحرائی خطے کے اندرونی بلند علاقوں، سطوح مرتفع وغیرہ پر بھی اس سے مشابہہ آلات ملتے ہیں۔ سٹیپ کی آب و ہوا کے یہ علاقے خطے استوا کی طرف خشک آب و ہوا میں تبدیل ہو جاتے ہیں، جبکہ قطبین کی طرف بہت سی جگہوں پر آہستہ آہستہ بحیرہ روم کی آب و ہوا میں بدل جاتے ہیں۔ بحیرہ روم کی ہوا۔ میڈیٹرینین کلائمیٹ۔ نیم گرم معتدل آب و ہوا کا ذیلی گروپ نیم گرم اور نیم مرطوب آب و ہوا کا حامل ہے۔ اس سے عام طور پر بحیرہ روم کے خطے جیسی آب و ہوا یا میڈیٹرینین کلائمیٹ یعنی CS کے نام سے جانا جاتا ہے، کیونکہ اس قسم کی آب و ہوا بحیرہ روم کے ملحقہ علاقوں میں ملتی ہے، لہٰذا دنیا کے دوسرے حصوں میں جہاں ایسی ہوا ملتی ہے اسے بحیرہ روم کی آب و ہوا کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ ایسی آب و ہوا شمالی امریکہ کے وسطی کیلیفورنیا اور جنوبی امریکہ میں وسطی چلی، جنوبی افریقہ، نیوزی لینڈ اور بحیرہ روم سے ملحقہ ساحلی پٹی پر ملتی ہے۔ اپنی معتدل کیفیت اور صاف اور خوشگوار موسم کے اعتبار سے اسے زمین پر سب سے اچھی آب و ہوا کا درجہ حاصل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ فلم بنانے والوں کے لیے بڑی کشش رکھتی ہے، جو صاف موسم اور قابل اعتماد روشنی کی وجہ سے جنوبی کیلیفورنیا، خاص کر لاس اینجلس اور سان فرانسسکو کے شہروں کا رخ کرتے ہیں۔ عام طور پر بحیرہ روم کی آب و ہوا براعظموں کی مغربی ساحلوں پر 30 سے 45 درجے شمالی اور جنوبی عرض بلد کے درمیان پھیلی ہوئی ہے۔ سرد معتدل براعظمی اور ٹیگا کے جنگلات کی آب و ہوا۔ مائکرو تھرمل کانٹیننٹل اینڈ ٹیگین کلائمیٹ۔ کرۂ ارض پر 40 سے 55 درجے شمالی عرض بلد پر نظر دوڑائیں تو شرقاً غرباً یوریشیا اور شمالی امریکہ کے وسیع قطعات نظر آتے ہیں، جو مشرق سے مغرب تک ہزاروں کلومیٹر پر پھیلے ہوئے ہیں۔ مثلاً ناروے کے ساحلوں سے لے کر مشرق اور روس تک کا فاصلہ تقریباً 9000 کلومیٹر بنتا ہے۔ ذرا اس کی شرقاً غرباً وسعت کا اندازہ اس سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ اکیلے روس کا علاقے میں 10 وقت کے خطے گزر جاتے ہیں۔ اسی طرح براعظم شمالی امریکہ کی شرقاً غرباً چوڑائی بھی بہت زیادہ ہے، جو مغرب میں الاسکا سے لے کر مشرق میں لیبراڈور کے ساحلوں کے درمیان وسیع و عریض رقبے کو گھیرے ہوئے ہے۔ یہ وسیع و عریض براعظمی علاقے خاص کر ان کے وسطی اور مشرقی حصے سمندری اثرات سے بڑے دور ہیں۔ یہ صفات ایک خاص قسم کے آب و ہوا کی تشکیل کرتی ہیں، جس میں
موسم سرما اور گرما دونوں کافی شدید ہوتے ہیں، مگر چونکہ یہ علاقے خط استوا سے کافی دور ہیں اس لیے موسم گرما کی شدت قدرے کم رہتی ہے، مگر موسم سرما کافی سخت ہوتا ہے۔ ایسی ہوا کو سرد، معتدل، براعظمی اور ٹیگا کے جنگلات کی آب و ہوا کا نام دیا جاتا ہے۔ یہ آب و ہوا زیادہ تر براعظم شمالی امریکہ کے شمالی حصوں، خاص کر شمالی وسطی اور مشرقی USA، جنوب مشرقی کینیڈا اور یوریشیا میں شمالی چین، جنوبی چین، کوریا اور شمالی جاپان کے علاقوں میں ملتی ہے۔ ایسی آب و ہوا سے مشابہ حالات وسطی اور مشرقی یورپ اور بلکان کی ریاستوں پر بھی ملتے ہیں۔ سرد، معتدل اور مرطوب آب و ہوا اکثر اوقات دو بڑے ذیلی گروہوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ خط آرکٹک کے جنوب کی طرف جہاں درجہ حرارت قدرے زیادہ رہتا ہے ہمیں معتدل اور مرطوب براعظمی آب و ہوا ملتی ہے، جبکہ آرکٹک کے شمال کی طرف جہاں درجہ حرارت سے کبھی بڑھنے نہیں پاتا اس علاقے پر ٹیگا کے جنگلات کی آب و ہوا ملتی ہے۔ ٹیگا روسی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی برفانی آب و ہوا والے جنگلات ہیں۔ جی تو طلباء، یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر۔ اگر آپ کو کسی قسم کی کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو یا کوئی سوال ہو تو آپ واٹس ایپ نمبر پر یا اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں رابطہ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔